السلام علیکم فرینڈس، سواگت ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل ایم این کے انٹرٹینمنٹ میں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے میری، پلیز ویڈیو کو پورا دیکھیں۔ میں لایا ہوں آج بیٹل عدد میل فیمیلز کا لاٹ جو اویلیبل فور سیل ہے۔ یہ 14 پیس ہے ماشاءاللہ، آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، سب کا ویڈیو ایڈ کیا ہے اس میں۔ اس میں دو میل ہے جو 6 منتھ کے ہیں، 27 کے جی کے ہیں، اور دو فیمیلز ہیں جو 7 سے 8 منتھ کی ہے، 35 کے جی ہے ان کا ماشاءاللہ۔ باقی فیمیلز 6 منتھ کے ہیں جو 27 کے جی کے ہیں الحمدللہ، ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں آپ، ماشاءاللہ بہت اچھی کوالٹی میں ہیں۔ جو کوئی بھائی انٹرسٹڈ ہے لینے میں وہ ہمارے احمد رضا بھائی سے کانٹیکٹ کرے، اور جو بھائی بڑے میل فیمیلز یا خصی میل بھی لینا چاہتے ہیں یا پریگننٹ فیمیلز وغیرہ بھی لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے احمد رضا بھائی سے کانٹیکٹ کرے۔ بھائی کا نمبر اسکرین پر دیا ہوا ہے، یہ آپ کو بھنڈارا ناگپور میں ملیں گے۔ آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں، تاکہ ہمارے آنے والا نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔